بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلامک ٹیچر کی جانب سے السلام علیکم۔ آج ہم آپ کے لیے ایک ایسا وظیفہ لایا ہے جن کو دل کی شکایت ہو، انشاءاللہ اس وظیفے سے ان کے دل کا تکلیف ختم ہو جائے گا۔ وظیفہ کی ترکیب یہ ہے: جس شخص کو اختلاج یا دل کی دھڑکن کی شکایت ہو تو اس تعویذ کو لکھ کر گلے میں اس طرح ڈالے کہ تعویذ دل تک آ جائے، یعنی دل پر پڑا رہے، دراصل سینے کے گڑھے یعنی گوڑی پر پڑا رہے۔ وہ آیات یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ اسلامک ٹیچر چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ سلام۔